قال النبي صلى الله عليه وسلم الإيمان ثلاث وسبعون شعبة فأعلاها قول لا إله إلا الله وأدناها إماتة الأذى عن الطريق والحياء وشعبة من الإيمان. سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایمان کے 73 شعبے ہیں. ایمان کے جو اعمال ہیں وہ 73 اعمال ہیں. ان میں سب سے اول درجے کا عمل ہے قول لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ کہنا, کلمہ طیبہ پڑھنا, یہ اس میں سب سے اعلیٰ درجہ ہے. اسی کلمے سے آدمی ایمان کے دائرے میں آتا ہے. اور جتنے اذکار ہیں جو ذکر ہم لوگ کرتے ہیں, تسبیح, حمد, تو سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا افضل الذکر لا الہ الا اللہ. اور دوسری تیسری چیز بیان کی گئی الحیاء شعبۃ من الایمان. شرم و حیا یہ ایمان کا ایک شعبہ ہے. یعنی شرم و حیا کی اہمیت بیان کرتے ہوئے اتنا اونچا درجہ دیا گیا کہ فرمایا گیا کہ یہ صرف اعمال کا حصہ نہیں ہے بلکہ ایمان کا حصہ ہے. اور بیچ والی بات یہ تھی کہ ادناہ اماتۃ الاذی عن الطریق, کہ سب ایمان کا سب سے کم تر درجہ, آخری درجہ یہ ہے کہ راستے سے زندگی کو, تکلیف دہ چیزوں کو, جس سے لوگوں کو نقصان ہوتا ہو اس کو ہٹا دیا جائے. تو آج میں اسی بیچ والے ٹکڑے پر حدیث کی بات کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ آج کل مسلمانوں کے محلوں کی پہچان ہو گئی ہے کہ وہاں گندگی بہت زیادہ ہو, گندی نالیاں بہ رہی ہوں, کچڑوں کا ڈھیر ہو. تو اس لیے یہ بہت زیادہ قابل توجہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹانا, اپنے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا, گند سے بچانا, یہ کوئی معمولی عمل نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ کرنا مستحب ہے, نہیں کریں گے تو کوئی پکڑ نہیں ملے. ایسا نہیں ہے کہ یہ کرنا سنت ہے, اگر کبھی کبھی اس کے خلاف بھی ہو جائے تو انشاءاللہ پکڑ نہیں ہو, بلکہ ماحول کو اس سے بچانا شرعاً واجب ہے. اتنا بڑا واجب ہے کہ یہ مسلمانوں کے ایمان کا حصہ ہے. ایمان کے بعد جو اولین اس کے تقاضے ہیں, ان تقاضوں میں یہ بات بھی شامل ہے کہ ہم کوئی ایسا عمل نہیں کریں جس سے کسی کو تکلیف پہنچے. یہ اسلام کی روح ہے کہ انسان کا تعلق اللہ تعالیٰ سے مضبوط ہو اور انسان سے دوسرے انسان کو کوئی تکلیف نہ پہنچے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا ضرر ولا ضرار, نہ کسی کو ابتدا نقصان پہنچاؤ اور نہ کسی کو جواب نقصان پہنچاؤ. ہم نے باہر سڑک پر پھینک دیا اپنے گھر کا کچرا, گزرنے والوں کو تکلیف پہنچ رہی ہے, یہ ضرر ہے, ابتدا نقصان پہنچانا. ہم نے کہا کہ بھائی ہم تو کچرے سے بچاتے ہیں, ہم کچرا باہر لے جا کر پھینکتے ہیں,
लेकिन ये सामने का आदमी तो अपने बाहरी रास्ते पर फेंक देता है, चलो हम भी यहीं फेंकें, ये जरार है, जवाब में नुकसान पहुंचाना। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि न इत्तदान खल्क खुदा को किसी दूसरे भाई को नुकसान पहुंचाना जायज है, और न इम्तिहान किसी इंसान को नुकसान पहुंचाना जायज है। ये बड़ी अहम बात है। आम तौर पर हम जब दीन के आमाल पर बात करते हैं, क्योंकि मेरे छोड़ दो आ गए थे, चल नहीं पा रहे थे, तो हम लोग नमाज रोजे की बात करते हैं, हज ज़कात की बात करते हैं, कुरान की तिलावत की बात करते हैं, लेकिन दीन के वो आमाल जिनका ताल्लुक अखलाक से है, जिनका ताल्लुक इंसानी भलाई से है, तो हम समझते हैं कि ये दीन का बराह रास्त अमल नहीं है। हालांकि ऐसा नहीं, आप इसी हदीस का अंदाजा कीजिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकलीफ से बचाने को ईमान का एक जुज करार दिया, ईमान का एक हिस्सा करार दिया, और कदम कदम पर आपने अमली जिंदगी में उसका लिहाज फरमाया। देखिए, नमाज के लिए मिसवाक करने का हुक्म है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही अहम तरीन सुन्नत है। मिसवाक क्या मकसद है कि जब हम वजू करते हैं, नमाज के लिए जाते हैं तो मिसवाक करते हैं? मकसद यह है कि हम अपने मुंह की बदबू से अपने पड़ोसी को बचाएं। हमारे पड़ोस में जो खड़ा हुआ है उसको हमारी मुंह के बू से तकलीफ ना हो। प्याज खाना कुछ हराम तो नहीं है, खाते ही हम लोग, कोई सालन हम लोगों का प्याज का हाल नहीं होता, लहसुन खाने की कोई ममानात नहीं है, पकाई हुई भी खाई जा सकती है, कच्ची भी खाई जा सकती है, लेकिन जब आदमी कच्ची प्याज या लहसुन खाता है तो उसके मुंह में बू पैदा हो जाती है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर किसी आदमी ने कच्ची लहसुन कच्ची प्याज खाई है तो वो मस्जिद में मुंह साफ किए बगैर नहीं आया। और उलमा ने इससे ये बात की है कि यह हुक्म सिर्फ मस्जिद के लिए नहीं है, हर ऐसी जगह जहां लोगों की इज्तमाइयत हो, जहां लोग जमा हो रहे हैं, जहां लोग इकट्ठा हो रहे हैं, वहां जब आदमी जाए तो इस तरह जाए कि उसके पड़ोस में बैठने वाले को उसकी वजह से कोई तकलीफ और मशक्कत नहीं हुई। तो इसका इस्लाम ने इसका भी लिहाज रखा है। कोई भी ऐसा मौका जिसमें इंसान किसी दूसरे के साथ बैठे बातचीत करे, उसमें खास तौर पर हुक्म दिया गया कि मुंह को साफ सुथरा रखा जाए। जुमा के दिन आपने गुस्ल की ज्यादा ताकीद फरमाई, शुरू में तो जुमा का गुस्ल करना वाजिब करार दिया था उन्होंने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि जो मस्जिद नबवी थी बहुत तंग थी, छप्पर उसका बहुत नीचा था, खजूर के पत्तों पर छप्पर था, धूप छन कराते रहते थे, और जुमा के दिन बहुत से लोग कुर्ब जवार के देहात से भी आते थे नमाज पढ़ने के लिए। कपड़े भी उस जमाने में आज की तरह लकीर नहीं थे, मोटे छोटे कपड़े हुआ करते थे, तो लोग पसीने में शराब हो जाते थे, बू होती थी, लोगों को एक दूसरे से तकलीफ पहुंचती थी। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमा में आने वालों के लिए गुस्ल करने को वाजिब करार दिया था। बाद में जब हालात बदले, लोगों के पास खुशबूदार चीजों का इंतजाम हो गया, कपड़ों में भी नफासत आई, तो उसके बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके वजूद को खत्म कर दिया। ना वाजिब अब नहीं है, लेकिन सुन्नत अब भी है कि आदमी जुमा का दिन गुस्ल करके आया। यह हुक्म हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यों दिया? उसी वजह से दिया कि आदमी का जिस्म साफ सुथरा हो, अल्लाह की इबादत भी वो साफ सुथरा होकर करे, लेकिन इबादत तो पांचों वक्त की जाती है,
اس میں چونکہ بہت سارے لوگ جمع ہوتے ہیں تو ہمارے جسم کی بو سے دوسروں کو نقصان نہ ہو, اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ہدایت دی. یہ بھی حضور نے فرمایا کہ جب مسجد جاؤ تو صاف ستھرے اچھے کپڑے پہن کر جاؤ. قرآن نے خود کہا حضور زینت عند کل مسجد, جب نماز کے لیے جاؤ صاف ستھرے اچھے کپڑے پہن کر جاؤ. ہم لوگ شادی گرہ کی تقریب میں تو اچھے سے اچھے کپڑے پہن کر جاتے ہیں, پتہ نہیں کتنے قسم کے خوشبو لگاتے ہیں, لیکن اس کی اصل جگہ مسجد ہے. جب آدمی مسجد میں جائے, کسی دینی اجتماع میں جائے, اس کے کپڑے صاف ستھرے ہوں. حضور نے فرمایا خوشبو کا استعمال کرے, مقصد کیا ہے؟ دوسروں کو تکلیف سے بچانا ہے. ہمارے کپڑے میلے ہوں, کئی دن سے ہم نے پہن رکھے ہیں, پسینہ اس میں جذب ہو رہا ہے, بو پیدا ہو گئی ہے, تو آپ کے ساتھ کا آدمی اپنی شرافت میں آپ کا لحاظ کرتے ہوئے کچھ نہیں کہے گا, لیکن اس کی بدبو سے اس کو تکلیف تو ہوگی. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے صاف ستھرے کپڑے بھی پہننے کی تاکید فرمائی, عطر لگانے کی بھی تاکید فرمائی. آدمی عطر کا استعمال کرے, بالخصوص جمعہ کے لیے حضور نے فرمایا, خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم عطر کا استعمال کثرت سے فرمایا. آپ نے فرمایا کہ مجھے دنیا کی چیزوں میں دو چیزیں سب سے زیادہ پسند ہیں. ایک عورت, عورت اس لیے کہ صالح عورت انسان کی زندگی کو دنیا سے آخرت تک بہتر بناتی ہے, اور دوسرے خوشبو, کیونکہ جب آدمی خوشبو کا استعمال کرتا ہے خود بھی طبیعت میں ایک انبساط پیدا ہوتا ہے, اور جو لوگ آپ کے ساتھ بیٹھتے ہیں ان کو بھی آپ اپنی خوشبو تقسیم کرتے ہیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کو صاف ستھرا رکھنے کا حکم دیا. ماشاء اللہ ہماری مسجد صاف ستھری رہتی ہے, لیکن مسجد کی صفائی ستھرائی کو صرف نماز گاہ تک محدود نہیں ہونا چاہیے. ہم نماز پڑھتے ہیں جگہ کو صاف ستھرا رکھتا. اکثر مسجدوں میں آپ دیکھیں کہ بیت الخلاء, استنجا خانے اس قدر گندے ہوتے ہیں اور اتنی بدبو ہوتی ہے کہ آدمی جا کر واپس آ جاتا ہے, اپنی ضرورت وہاں پوری نہیں کر سکتا. یہ اسلامی مزاج اور شریعت کے طریقے کے خلاف ہے جواب, کیونکہ اس سے انسان کو گھٹن ہوتی ہے اور بیماریاں بھی پھیلتی ہیں. اور مسجد کو گندا رکھنے میں, اس کی صفائی نہ ہونے میں صرف مسجد کی انتظامیہ ذمہ دار نہیں ہے, مسجد کے انتظامیہ کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کا خاص دھیان دے, اس کی صفائی کو اپنی ترجیحات میں شامل کرے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس نے بہت بڑا رول نماز کے لیے آنے والوں کا, اور نماز کے لیے نہ آ کر صرف استنجا کے لیے مسجد میں آنے والوں کا, ان حضرات کا. آپ مسجدوں کے بیت الخلاء کا دیکھیے, پان کی چپ پڑی ہوئی تھی, سگریٹ بیڑی کے ٹکڑے پڑے ہوئے تھے, اس کی بو اتنی بڑھی ہوئی ہوتی ہے کہ جو گندگی ہے اس کی بو بھی اس کے مقابلے میں دب جاتا ہے. گٹکے پڑے ہوئے ہیں, ہر گٹکا بتائیے بیت الخلاء کھانے پینے کی جگہ ہے. ایک تو کھایا اور پھر اس کو پھاڑ کر اور وہیں ڈال دیا, اور وہ پھر چلا جاتا ہے جب مورتی کے اندر پانی جام ہو جاتا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, لیکن یہ بڑی اہم بات ہے. ہم لوگ کبھی راستے میں نکلتے ہیں ہائی وے پر, کہیں سنجے کے ضرورت مسجد دیکھتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ اتنی بو ہے یہاں, سنجا نے کیا کیا تھا. پھر کہتے ہیں بھائی کہیں آگے چلو, کوئی صاف ستھرا ہوٹل ہو, ڈھابا ہو, وہاں پیالی چائے پی لیں گے اور وہاں ضرورت پوری کر لیں گے, وہ اس کو صاف رکھتے ہیں. تو سوچئے کہ جو جگہ عبادت کی نہیں ہے, ہر طرح کے لوگ جہاں آتے ہیں, مسلم غیر مسلم, اچھے برے, ان کے بیت الخلاء صاف ہوں, ہمارے بیت الخلاء گندے ہوں, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کو صاف ستھرا رکھنے کا حکم فرمایا. مسجد کو صاف ستھرا کرنے کی فضیلت بیان فرمائی.
مسجد کے جو خادم ہیں وہ تو ہیں ہی مسجد کے صفائی ستھرائی کرتے ہیں, لیکن ہر مسلمان کو صفائی ستھرائی میں حصہ لینا چاہیے. کتنے نوجوان بچے ہیں ہمارے ماشاء اللہ کہ بھائی معلوم ہے کہ جمعہ کے دن مسجد کی خصوصی صفائی ہوتی ہے, تو جمعہ کے روز فجر کے بعد پہنچ گئے کہ مولوی صاحب آج ہم آپ کی خدمت مدد کرنا چاہتے ہیں, آج مسجد کی خدمت میں ہم حصہ لینا چاہتے ہیں. یہ جذبہ ہمارے نوجوانوں میں اپنی عمر کے لحاظ سے ہونا چاہیے. حرم شریف جو آپ میں جو آپ جاتے ہوں گے تو آپ دیکھتے ہوں گے کہ وہاں صحن مسجد کی صفائی ہوتی ہے, اتنے عمدہ طریقے پر ہوتی ہے, اتنے اذہان کے باوجود چند لمحوں میں صاف کر دیتے ہیں, ایک تنکا بھی کہیں باقی نہیں رہنے دیتے. تو میں تو سمجھتا تھا کہ یہ صرف مزدور کرتے ہیں, لیکن صرف مزدور نہیں کرتے ہیں, سعودی حکومت 6 مہینے کا ایک خصوصی ویزا جاری کرتی ہے ان لوگوں کے لیے جو حسبۃ للہ مسجد کی صفائی میں حصہ لینا چاہتے ہیں. ان کو تنخواہ وغیرہ نہیں دی جاتی ہے, بہت معمولی پیسے ان کے کھانے پینے کے رہائش کا انتظام کیا جاتا ہے. میں بھی اس سے کیسے واقف ہو سکتا تھا, ایک اپنے حیدرآباد کے بھائی سے ملے اور وہ بھی اس کام کو کر رہے تھے, وہ آ کر اس لباس میں ملے تو مجھے حیرت ہوئی. تو انہوں نے کہا کہ یہاں آج کا ویزا جاری ہوتا ہے, اور اس جذبے سے میں نے یہ ویزا لیا اور یہاں آیا. ایک مدت میں نے پوری کی, پھر کوشش کر کے ایک اور مدت پوری کی. مجھے اس میں بڑا دکھ آتا ہے, یہ خیال رہتا ہے کہ ہم مسجد حرام کی صفائی کر رہے ہیں اور اس میں لوگ نماز پڑھیں گے. انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ لوگوں کو ہندوستان میں حیدرآباد میں بھی اس پر بیان کرنا چاہتے ہیں. آج کل تو پڑوسی ملک کا نام لینا بھی ایک مسئلہ ہے, لیکن انہوں نے بتایا کہ جو پڑوسی ملک ہے وہاں سے بہت سی اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ اس کام میں ثواب کے طور پر حصہ لینے کے لیے آتے ہیں. یونیورسٹیوں کے پروفیسر آتے ہیں, سول سروس کے ملازمین آتے ہیں صرف اجر و ثواب کے لیے, اور جتنا پیسہ سعودی حکومت دیتی ہے وہ بھی نہیں دیتے. تو یہ تو بہت بڑی بات ہے, لیکن ہمارے محلے کی مسجدیں ہیں ان کی صفائی میں ہم کو عملی طور پر بھی حصہ لینا چاہیے. عبادت گاہوں میں پیسہ دے دینا کافی نہیں ہے, عملی حصہ بھی لینا چاہیے. اس میں جھاڑو دینے میں, اس کو صاف کرنے میں, اس کے تنکوں کو اٹھانے میں, چادریوں کو جھاڑنے میں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم فرمایا. اور ایک بات آپ نے اور بھی فرمائی, آپ نے مسجد نبوی کی دیواروں پر اپنے دست مبارک سے عطر بھی ملے ہیں, خوشبو بھی ملی. اس سے معلوم یہ ہوا کہ مسجدوں میں, ہماری اس مسجد میں کبھی کبھی اونٹ کی دھونے دی جاتی ہے, اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے, خاص کر ایسے موقعوں پر جب زیادہ لوگ ہوں تو اس میں اونٹ کی دھونے دے دی جائے. آج کل اس کا اسپرے بھی ہوتا ہے, اگر الکوہل فری اسپرے ہو تاکہ لوگوں کو راحت ہو اور وہ نشاط کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کر سکے. اسی طرح سب سے اہم مسئلہ ہمارے ہندوستان میں قضاء حاجت کا ہے. یہ ایک عجیب لعنت اپنے اس ملک میں آ گئی. مجھ کو بھی دنیا کے مختلف ملکوں میں جانے کا موقع ملا, غریب ملکوں میں بھی, امیر ملکوں میں بھی. یہ جو ہمارے یہاں طریقہ ہے کہ سڑک کنارے بیٹھے, کھیتوں میں بیٹھ گئے, یہ پتہ نہیں کیسے ہندوستان میں یہ وبا ہے. اب ہمارے بازو میں بنگلہ دیش ہے, اب تو اس کی معاشی حالت اس وقت سارے ملکوں میں سب سے اچھی, ہندوستان سے بھی اچھی ہے, لیکن ایک زمانے میں وہ بہت ہی غریب ملک تھا. اور میں پورے ملک میں مجھے گھمایا گیا, کہیں ہم نے یہ منظر نہیں دیکھا کہ لوگ سڑک کنارے بیٹھے ہوئے جیسے ہمارے ہندوستان میں جو کہتے تھے, یا پیشاب کر رہے ہیں. حق تو یہ ہے کہ ریلوے اسٹیشنوں کے پاس جہاں پر لکھا ہوتا ہے یہاں پیشاب کرنا منع ہے, تو شاید لوگ اس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ یہاں پیشاب کیا جائے تو سارے لوگ وہیں جا کے پیشاب کرتے ہیں. آپ سوچیے اسٹیشن ایسی جگہ ہے, لوگ وہاں آتے ہیں بڑی تعداد میں, اسٹیشنوں کے اندر باضابطہ بیت الخلا بنے ہوئے. اب تو گورنمنٹ نے بہت اچھا نظم کر دیا ہے
कि आप पैसे पे कीजिए और आप अपनी जरूरत वहां पूरी कर लीजिए। उसका फायदा यह होता है कि वो लोग उसको अच्छा साफ सुथरा, मैं तो कहता हूं कि घर की तरफ साफ सुथरा रखते हैं बॉम्बे स्टेशनों पर। लेकिन आदत हम लोगों की ऐसी बिगड़ गई कि लोगों की तकलीफ का ख्याल नहीं है और वहीं दीवारों के जड़ों में खड़े होकर प्रसाद कर रहे हैं। अच्छे पढ़े लिखे लोग निकल कर मेरे एक अजीज यहाँ एक यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे थे, उसमें अरब तालिबे उनका साथी था। तो उसने उनसे पूछा कि भाई ये हिंदुस्तान में आपके यहाँ लोग खड़े खड़े सड़क के किनारे क्यों प्रसाद करते हैं? तो इन्होंने अपनी जीत मिटाने के लिए और टालने के लिए कहा कि आखिर में पढ़े लिखे लोग ऐसा नहीं करते हैं, जो जाहिर और अनपढ़ किस्म के लोग हैं वो ऐसे नहीं कर सकते। तो उसने कहा कि आप कहते हैं कि जाहिर लोग कर रहे हैं, हमने तो अपने प्रोफेसर को देखा है प्रसाद करते हुए सड़क किनारे। ये सारी चीजें हैं शरण, ये नाजायज है। आप गंदगी फैलाएं, आने जाने वालों को तकलीफ पहुंचाए, इस सब अजा में शामिल है, तकलीफ में शामिल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तो उस जमाने में घरों में बैठे खाना नहीं होता था, लेकिन हुजूर ने फरमाया कि अगर जरूरत का तकाजा हो जंगल में जाना हो तो दूर जाओ, ताकि उससे जो फिजाई आलूदगी पैदा हो, मसरूम हो उसकी वजह से हवा, उसका असर न आए और हया का भी तकाजा है कि आदमी दूर जाए। और अब तो माशाल्लाह हर घर में बैठे खाना मिल गए, तो बच्चों को तालीम देनी चाहिए। हमारे इसमें गैर मुस्लिम तो होते ही हमारे लोग भी शामिल हो जाते हैं, ये भी रास्ते में तकलीफ पहुंचाना है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि पानी में पेशाब न करो, चाहे तुम दरिया के किनारे बैठे हो फिर भी वजू में जरूरत से ज्यादा पानी इस्तेमाल न करो और पानी में पेशाब न करो। आज हमारी क्या सूरत हाल होगी, मुख्तलिफ महलों में छोटे छोटे तालाब हुआ करते थे, अभी भी हैं, अगर जैसे अक्सर तालाब को लैंड ग्रैबर्स ने बिल्कुल भर दिया, लोग पानी के लिए किस कदर परेशान हैं। लेकिन आप देखें कि वहां पानी में इतनी बू पैदा हो जाती है कि लोग उसका पीने के लिए तो खैर नहीं, ऐसे बरतने के लिए भी उसका इस्तेमाल नहीं करते। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिदायत दी कि पानी में चाहे तालाब में हो आप गुस्ल कर रहे हो, स्विमिंग पूल में गुस्ल कर रहे हो, चाहे आप किसी दरिया में गुस्ल कर रहे हो, आप उसमें उसमें पेशाब ना करना चाहिए। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दीर बालू, ये जो ड्रेनेज का जो मखजन होता है उसको कहते हैं अरबी जुबान में बालू। तो हुजूर ने फरमाया कि जहां पीने का इस्तेमाल का पानी हो उसके करीब बीर बालू गंदे पानी का मखजन न बनाया जाए। अगर आप अपनी जमीन में भी बना रहे हैं तो कितनी दूरी पर बनाइए कि उसकी निजा उसका असर साफ पानी में ना आ जाए। आज देखिए क्या हम लोग उसका लिहाज रखते हैं, जहां गवर्नमेंट के ड्रेनेज का इंतजाम है वहां है, वरना लोग उसकी परवाह किए बगैर बाजू में बोरवेल है और वहीं पर वो गंदगी का मखजन ड्रेनेज बना लेते हैं। मैं पहले मैंने एक जगह देखा, एक मदरसे की बात है, कितना असर होता है कि वहां जो बोरवेल था वो और जो बैतखला था उसका जो मखजन था वो करीब था। तो हम लोगों ने बुलाकर उस पानी को उसका टेस्ट कराया, उसका तजिया कराया, तो उसने कहा कि ये पानी बहुत ही खराब है, ये जो आपका जो जेर जमीन ड्रेनेज सिस्टम आपने बनाया है उसकी गंदगी इस पानी में आ रही है। तो कहते उसको बंद कर दिया गया। तो इसलिए बेजगह इससे भी बड़ी और तकलीफ से बात यह है कि घर की नाली आदमी सड़क पर बाहर जाए,
تھوڑے سے خط سے بچنے کے لیے. بعض محلوں میں ایسا ہوتا ہے, میں جس محلے میں آیا اس میں بھی بعض واقعات ایسے پیش آئے, میں نے صاحب خانہ کو سمجھایا, گورنمنٹ کی طرف سے ڈرینیج لائن موجود ہے لیکن ہم اپنے گھر کا جو گندہ پانی ہے اس کو وہاں تک لے جانے کے لیے تو ہم کو اپنی لائن بنانی پڑے گی. اس خرچ کو لوگ برداشت کرنے کو تیار نہیں ہیں اور انہوں نے باہر نالی کھول, گندگی بہہ رہی ہے, محلے کے لوگ پریشان ہو رہے ہیں, بیماری پھیل رہی ہے, خود صاحب خانہ کو بھی وہ پریشان ہونا ہوتا ہے. آپ دیکھیے جو وبائی بیماریاں آتی ہیں جتنی پرانے شہر میں آتی ہیں نئے شہر میں نہیں آتی ہیں. کیوں نہیں آتی؟ کیونکہ ہم لوگوں نے صفائی ستھرائی کا, اپنے فضا کو صاف ستھرا رکھنے کا, اس سے بچنے کا کہ وہاں مچھر جمع ہو جائیں. اب ڈینگو ہے, یہ صاف پانی پر ڈینگو کا مچھر پیدا ہوتا ہے, اس میں انڈا جاتا ہے. تو ہم کو یہ خیال رکھنا چاہیے کہ چاہے یہ جگہ ہماری ہے لیکن اگر ہم نے کوئی حیض حوض اور ٹینک بنایا ہے اس کو کھلا نہیں رکھے, اس کو ڈھکا ہوا رکھے, کیونکہ اگر ڈینگو کا مچھر پیدا ہو گیا آپ کو بھی نقصان پہنچائے گا, دوسرے لوگوں کو نقصان پہنچائے گا. یہ سب چیزیں اس میں شامل ہیں جو حضور نے فرمایا کہ تکلیف دہ چیزوں کو اور گندگی کو دور کرنا آبادی کا حصہ ہے. ایک بیماری جو ہم لوگوں کی بہت بڑی بیماری ہے وہ ہے راستوں کو تنگ کر دینا, جماعت الادا عن الطریق, راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا. اس میں صرف پیشاب کا خانے کی گندگی یا کچراہی شامل نہیں ہے. اگر ہم نے اپنے گھر کے سامنے اپنا اسکوٹر کھڑا کر دیا سڑک پر یہ دیکھے بغیر کہ اس سے لوگوں کو آنے میں حرج ہوا, یہ بھی ایسی چیز ہے جس کا وہاں سے ہٹانا واجب ہے. اب تو ختم یہ ہے کہ لوگ اپنی سیڑھیاں اپنی زمین سے باہر بنا لیتے ہیں اور اس کے بعد اپنی گاڑیاں ٹھہراتے ہیں, اور اگر وہ ایسی جگہ ہے جہاں پر کوئی دکان بھی کھولی جا سکتی ہو تو کسی بندی والے کو کرایہ لے کر اس کے بعد اس کو کھڑا کر دیتے ہیں. کم سے کم آدھا راستہ اس کی نظر ہو جاتا ہے. آپ پرانے شہر کے جو راستے ہیں آپ ان میں جا کر دیکھ لیں, بسیں وہاں سے نہیں گزر سکتی, لوگ مجبور ہیں کہ دور سے آ کر بس پکڑے, گورنمنٹ مجبور ہے کہ محلوں کے اندر بسیں نہیں پہنچا سکتی. اور اگر گورنمنٹ نے ان چیزوں کو ہٹایا تو یہ تو شریعت کا حکم ہے. حضور نے تو اماد الاذان نے طریق کو ایمان کا حصہ قرار دے دیا, لیکن اس وقت ہم لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے, ان پر روزگار ختم کیا جا رہا ہے. یہ بھی دین کا ایک حصہ ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان کا ایک حصہ ہے. ہم راستے میں ایسی رکاوٹیں کھڑی نہ ہونے دیں جن سے راستے سے چلنے والوں کو نقصان ہو. ہمارا دین پوری زندگی کا دین ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے میں فرمایا کہ کوئی گلی جو چھوٹی گلی ہو, سڑک میں نہیں کہہ رہا, چھوٹی گلی کم سے کم سات ہاتھ کی ہونی چاہیے. سات ہاتھ کا مطلب یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں دس فٹ سے زیادہ ہی ہوگا, گیارہ بارہ فٹ ہو جائے گا. آپ سوچئے اس زمانے میں کتنی ٹریفک, نہ اسکوٹر تھا نہ آٹو تھا نہ آپ کی طرف فور ویلر سواریاں تھیں. اس کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے گلیوں کے لیے صرف سات ہاتھ کا راستہ آپ نے مدینے میں لازم کرا دیا. تو اگر آج کی ٹریفک اس زمانے میں ہوتی تو یقین حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ تیس ہاتھ تک کم نہیں ہونا چاہیے راستہ. تو راستے کو وسیع رکھنا اور اس کو تنگ کرنے سے بچنا یہ بھی دین کا ایک حصہ, یہ دین کا عمل ہے. ہم لوگ اصل میں اس کو دین کا عمل نہیں سمجھتے ہیں, اس لیے سمجھتے ہیں کہ اس سے کوئی گناہ نہیں ہوگا. ایک بڑی بیماری جو ہمارے مسلم محلے میں پیدا ہو رہی ہے وہ ہے آبادی کے اندر انڈسٹریوں کے قیام, جو اسمال انڈسٹریز ہے آبادی کے اندر ہم اس کو قائم کر لیتے ہیں. یہ ویلڈنگ کا کارخانہ ہے, لیتھ مشین کا کارخانہ ہے, یہ جو لوہے کی الماریاں بنائی جاتی ہیں ان کا کارخانہ ہے, اس سے دھواں خارج ہوتا ہے, سا
فضا آلودگی آلودہ ہوتی ہے, تمام لوگوں کی صحت کو اس میں نقصان پہنچتا ہے. یہی اس میں شامل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تکلیف دہ چیزوں کو ہٹانے سے منع فرمایا اس میں یہ چیز بھی شامل ہے. اب ایک نئی چیز شروع ہو گئی کہ لوگ اپنے گھروں کی چھتوں پر خاص طور پر اس کرائے کے لیے ٹاور لگوا لیتے ہیں. یہ جو موبائل کا ٹاور ہوتا ہے, کئی ریسرچ جاری ہے جہاں آبادیوں کے بیچ میں اور نچلی سطح پر ٹاور ہوتا ہے اس محلے میں کینسر کی بیماری بہت زیادہ پھیل جائے گی. جو اس کی ریز ہوتی ہے اس کی وجہ سے کینسر کی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے بچنا کوئی دین نہیں. تو میرے بھائیوں اور بزرگوں, دین کا ایک بہت بڑا عمل یہ ہے کہ ہمارے کسی عمل سے ہمارے کسی بھائی کو نقصان نہ پہنچے, ضرر نہ پہنچے. دین صرف نماز پڑھنا ہی نہیں ہے, دین روزہ رکھنا, زکات دینا اور حج کرنا ہی نہیں ہے. یہ سب باتیں بھی دین میں شامل ہیں اور یہی ہمارے دین کی خصوصیت ہے دوسرے مذاہب کے مقابلے میں, کہ ہمارا دین پوری زندگی کے لیے ایک ایسا راستہ بتاتا ہے جس میں کسی جو کہ جس میں ہم بھی تکلیف سے بچیں اور ہم اپنے جیسے دوسرے انسانوں کو بھی تکلیف سے بچائیں. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علیہ خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ.